السلام علیکم، آج جون کی 24 تاریخ سال 2021 سن 1442 ہجری، ذوالقعدہ کی 13 تاریخ، دن جو ہے تھرزڈے یعنی جمعرات۔ پیش ہے مقامی اخبارات سے لی گئی آج کی سرخیاں، میں ہوں نتی بشیر۔ جموں و کشمیر کے بیشتر لیڈران دہلی میں، ڈاکٹر فاروق عبداللہ آج ہوں گے روانہ۔ تمام نظریں کل جماعتی میٹنگ پر مرکوز، 48 گھنٹے کے لیے سیکورٹی الرٹ، روانگی سے قبل ڈاکٹر فاروق کی پارٹی لیڈران کے ساتھ مشاورات۔ کورونا متاثرہ افراد کی فہرست میں 444 کا اضافہ، 24 گھنٹوں میں 4 اموات، مجموعی تعداد 4273۔ جمعے ڈیلٹا پلس ویرنٹ کے پہلے کیس کی تصدیق، 1 جولائی سے ریل سروس بحال ہونے کا امکان۔ جموں و کشمیر کے لوگ امن کے خواہ، 370 کی تنسیق کے بعد امن عمل و تقویت ملی۔ حد متارکہ پر سیز فائر کی پاسداری ایک مثبت علامت۔ اسمبلی حلقوں کی سرنو حد بندی کا عمل تیز، ڈپٹی الیکشن کمشنر کی جموں و کشمیر کے 20 اضلاع کے ڈپٹی کمشنروں کے ساتھ ورچوئل میٹنگ۔ عبدالرشید شاہین این سی پی کے صدر مقرر، بی ایس ایف کا بین الاقوامی سرحد پر شمگلر کو ہلاک کرنے کا دعویٰ، 27 کلو گرام ہیروئن برآمد، این ایس جموال۔ پلوامہ پولیس سی آر پی ایف کی مشترکہ ناکہ پارٹی پر حملہ، اور آخر پر ہبہ قدل سری نگر میں مسلح افراد کی فائرنگ، نوجوان دکاندار از جان۔ شرمال شپین میں مسلح تصادم آرائی، مقامی جنگجو جام بحق۔ اسی کے ساتھ ہی آج کی سرخیاں یہی پر اختتام پذیر ہوتی ہے۔ دیجیے اپنے میزبان لطیف بشیر کو اجازت، اللہ نگہبان۔